إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. حضرات، ابھی خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے آپ کے روبرو سورۃ الاحزاب کی ایک آیت تلاوت کی ہے. اللہ تبارک و تعالی نے اس آیت میں ارشاد فرمایا، یقیناً تم سب کے لیے اللہ کے نبی کی زندگی بہترین اسوہ ہے، بہترین نمونہ ہے. لمن کان یرجو اللہ والیوم الآخر وذکر اللہ کثیرا، تم میں سے ان لوگوں کے لیے جو اللہ اور یوم آخرت کا امیدوار ہو اور اللہ تبارک و تعالیٰ کا زیادہ سے زیادہ ذکر کرتا ہو. حضرات، ہمارا ایمان ہے اور ہمارا عقیدہ ہے کہ رہتی دنیا تک انسانیت کے لیے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے بہتر کوئی نمونہ، کوئی اسوہ، کوئی آئیڈیل، کوئی رہنما، کوئی رہبر نہ آیا ہے نہ آ سکتا ہے. یہ ہمارا ایمان ہے اور یہ ہمارا عقیدہ ہے. ماہ ربیع الاول ابھی ختم ہوا، آج ہم ماہ ربیع الثانی میں داخل ہوئے. ماہ ربیع الاول جب بھی آتا ہے، ہر سال آتا ہے، تو دنیا بھر میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت و عقیدت کے مظاہر دیکھنے کو ملتے ہیں. لیکن ایک چیز جو فکر مندی کا باعث ہے وہ یہ ہے کہ ماہ ربیع الاول کی آمد پر مسلمان جو بھی تقریریں کرتے ہیں، جو بھی محفلیں منعقد کرتے ہیں، پیارے نبی کی سیرت کے حوالے سے جو بھی میسج دیتے ہیں، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے حوالے سے جو بھی گفتگو ہوتی ہے، جو بھی اشعار لکھے جاتے ہیں، جو بھی نعتیں پڑھی جاتی ہیں، ایک چیز صاف طور پر اس میں سمجھ میں آتی ہے اور نظر میں آتی ہے کہ امت مسلمہ کا تعلق پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے عقیدت و محبت کا ہے. بس عقیدت و محبت کا تعلق ہے، عقیدہ و عمل کا تعلق نہیں ہے. پیارے نبی سے ہمارا تعلق عقیدت و محبت کی حد تک محدود ہے. عقیدہ و عمل کی اگر بات کریں، نمونہ کسے بولتے ہیں، اسوہ کسے کہتے ہیں؟ لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ، جو پریکٹیکل لائف میں ہمارے لیے آئیڈیل ہو، پریکٹیکل لائف میں ہم جس کو فالو کریں، جس کو اپنائیں، اس کو نمونہ بولتے ہیں. ہمارا معاملہ یہ ہے کہ ہم صرف زبانی دعووں کی حد تک محدود ہیں، عقیدت و محبت تک ہم محدود ہیں، اور عقیدہ و عمل کے سلسلے میں پیارے نبی کی حیات طیبہ سے بہت دور ہیں. یہ اس لیے کہنا پڑتا ہے کہ اگر پیارے نبی کی زندگی کو صحیح طور پڑھا جائے، صحیح طور گہرائی کے ساتھ آپ کی سیرت کو پڑھا جائے، تو واللہ ہم جن مسائل سے دوچار ہیں، جن چیلنجز میں گھرے ہوئے ہیں، اور ہمارے آگے انفرادی زندگی میں، اجتماعی زندگی میں جو بھی پرابلمز ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ ان چیلنجز اور ان مسائل کا حل پیش کرتی ہوئی نظر آتی ہے. مگر ہمارا مسئلہ یہ ہے، ہماری مثال اس مریض کیسی ہے، اس بیمار کیسی ہے جو اپنے پاس نسخے شفا رکھتے ہوئے بھی بیمار ہے.
اپنے پاس نسخے شفا رکھتے ہوئے بھی مریض ہے، بیمار ہے، ہماری مثال ایسے مریض کی ہے۔ دیکھو ایک اہم میسج، ایک اہم پیغام میں آج کے خطبے میں آپ سب کے سامنے دینا چاہتا ہوں سیرت رسول کے حوالے سے اور ہمارے ملکی حالات کے تناظر میں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دنیا میں مبعوث فرمایا، آپ دنیا میں انسانوں کی رشد و ہدایت کے لیے نبی اور رسول بن کر تشریف لائے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کے دین کی تبلیغ کی، اللہ کے دین کو مکمل کیا۔ کیا جائز ہے، کیا ناجائز ہے، کیا حلال ہے، کیا حرام ہے، سب کچھ امت کو آپ نے بتا دیا۔ جس چیز کو آپ نے حلال کہا اب وہ قیامت کی صبح تک کے لیے حلال ہی رہے گی، کبھی حرام نہیں ہو سکتی، اور جس چیز کو آپ نے حرام کہا وہ قیامت کی صبح تک حرام رہے گی، کوئی اسے حلال نہیں کر سکتا، وہ کبھی حلال نہیں ہو سکتی۔ یہ بات اپنی جگہ مسلم ہے، لیکن اگر حکمت عملی کی بات کی جائے، حکمت عملی کی بات کی جائے، تو ہم دیکھتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے پیارے نبی کی زندگی میں دو ماڈل ہمارے سامنے پیش کیے ہیں۔ پیارے نبی کی حیات طیبہ، نبوت کی جو زندگی ہے، 23 سال کی نبوت کی زندگی، نبی بننے کے بعد 23 سال اب آپ بقید حیات رہے، نبوت کی یہ 23 سالہ زندگی دو ماڈل اپنے اندر رکھتی، ایک مکی ماڈل ہے اور ایک مدنی ماڈل ہے۔ مکے میں 13 سال آپ رہے، مدینے میں 10 سال آپ رہے۔ مکی ماڈل الگ ہے، مدنی ماڈل الگ ہے۔ کیسے الگ ہے؟ مکے میں مسلمان اقلیت میں تھے، ایک نان مسلم میجورٹی کے درمیان ایک مائنورٹی کی حیثیت سے رہتے تھے مکے میں۔ مکے میں مسلمان کمزور تھے، مکے میں مسلمان مغلوب تھے، مکے میں مسلمان مقہور تھے، مکے میں مسلمان مظلوم تھے، مکے میں مسلمانوں کے پاس حکومت نہ تھی، محکوم تھے، مکے میں مسلمانوں کے پاس اقتدار نہ تھا، اختیار نہ تھا۔ یہ مکی ماڈل ہے، اور ایک ہے مدنی ماڈل۔ مدینہ جانے کے بعد مسلمان غالب آ گئے، حاکم بن گئے، طاقتور ہو گئے، وہاں اللہ تبارک و تعالیٰ نے مسلمانوں کو اقتدار عطا کیا، اختیار عطا کیا۔ یہ حکمت عملی کے اعتبار سے اگر آپ دیکھیں گے تو پیارے نبی کی زندگی یہ دو ماڈل رکھتی ہے، ایک مکی ماڈل ہے، ایک مدنی ماڈل ہے۔ اور آپ دیکھیں گے کہ آپ کی جو نبوت کی زندگی کا اکثر حصہ ہے وہ مکی ماڈل ہے۔ 13 سال مکے میں، جہاں آپ مظلوم تھے، جہاں آپ محکوم تھے، جہاں آپ اقلیت میں تھے، جہاں آپ کمزور تھے، جہاں آپ ستائے جا رہے تھے، جہاں آپ کے آگے چیلنجز تھے، جہاں آپ کا دشمن آپ کو ختم کرنے کی منصوبہ بندیاں کر رہا تھا، نبوت کی آدھی سے زائد زندگی مظلومیت کی زندگی ہے، محکومیت کی زندگی ہے، کمزوری کی زندگی ہے۔ کیوں جانتے ہیں؟ اس میں بہت بڑی حکمت یہ ہے کہ چونکہ پیارے نبی کے بعد دنیا کا جو منظر نامہ ہے اس میں دنیا کے بیشتر ممالک میں، اکثر ممالک میں مسلمان ایک مائنورٹی کی حیثیت سے جینے والے ہیں، ایک مائنورٹی کی حیثیت سے جینے والے ہیں، جو نان مسلم میجورٹی کے درمیان انہیں جینا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اپنے پیغمبر، اپنے نبی کے مکی ماڈل کو مدنی ماڈل سے زیادہ طویل کر کے دنیا بھر میں جو مسلم مائنورٹیز ہیں، جو نان مسلم میجورٹی کے درمیان رہتے ہیں، ان کو ایک میسج دیا ہے، ان کو ایک پیغام دیا ہے کہ تمہیں ان ممالک میں کیسے رہنا ہے، کیسے جینا ہے، کیسا سلوک کرنا ہے، تمہاری ترجیحات کیا ہونی چاہیے۔ آپ جانتے ہیں اگر مکی زندگی کو ہم دیکھیں، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مکی زندگی کی کچھ خصوصیات ہمیں نظر آتی ہیں۔ سب سے پہلی بات، آپ کی مکی زندگی میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اور مسلمانوں کو دو باتوں کا حکم تھا۔ پہلی بات یہ، تم خود ایمان لاؤ، اللہ کی عبادت اور بندگی پہ جم جاؤ، اللہ کی وحدانیت پہ جم جاؤ، اور دین کی نشر و اشاعت میں مصروف ہو جاؤ۔ پیارے نبی کی 13 سالہ مکی زندگی اور مسلمانوں کی 13 سالہ مکی زندگی کا مرکز و محور یہی رہا، خود دین پہ عمل کریں اور اللہ کے بندوں کو اللہ کے دین کی طرف بلائیں۔ ایک طرف کہا گیا، یا ایھا المزمل قم اللیل الا قلیلا نصفہ او انقص منہ قلیلا، اے کملی والے پیغمبر، اے چادر اوڑھنے والے پیغمبر، آپ رات میں تہجد پڑھیے، آدھی رات پڑھیے، کبھی آدھی رات سے زیادہ پڑھیے، کبھی آدھی رات سے کم پڑھیے، عبادت
عبادت و بندگی کی تعلیم دی گئی اور دوسری طرف دین کی نشر و اشاعت کی تعلیم دی گئی. کہا گیا ادعو الی سبیل ربک بالحکمت والموعظۃ الحسنۃ وجادلہم باللتی ہی احسن. اے پیغمبر آپ اللہ کے بندوں کو اللہ کے راستے کی طرف بلائیے حکمت کے ساتھ موعظۂ حسنہ کے ساتھ, اور اگر بحث و مباحثے کی نوبت آ جائے اخلاق کے دائرے میں رہ کر اچھی گفتگو اور اچھا بحث و مباحثہ ان سے کرنا. یہ سمجھیے کہ مکی زندگی میں پیارے نبی کا اصل مشن تھا اور مسلمانوں کا اصل مشن تھا خود اللہ کی وحدانیت اور اس کی بندگی پہ قائم رہتے ہوئے اللہ کے بندوں کو اللہ کے دین کی طرف بلانا. اور اس راستے میں آنے والی ہر تکلیف کو انگیز کرنا, برداشت کرنا. چنانچہ ہم دیکھتے ہیں کہ اس راستے میں مکی زندگی میں پیارے نبی اور صحابہ نے جو ظلم سہے, جو ظلم برداشت کیے, آپ انسانی تاریخ میں اس کی مثال نہیں دکھا سکتے. مکی زندگی میں مسلمانوں کو ظلم و ستم کا نشانہ بنایا گیا, مسلمانوں کو جسمانی اذیتیں دی گئیں, مکے کی سنگلاخ چٹانوں پہ مسلمانوں کو گھسیڑا گیا, ان کے سینوں پہ چٹانیں رکھ دی گئیں, حضرت سمیہ رضی اللہ عنہا کو شہید کر دیا گیا, 3 سال کے لیے مسلمانوں کا سماجی بیکاٹ کر کے مسلمانوں کو شیب ابی طالب میں محصور کر دیا گیا. پیارے نبی کی شان میں قدم قدم پر گستاخیاں ہونے لگیں. کبھی کہا جاتا یہ تو شاعر ہے, کبھی کہا جاتا یہ تو ساحر ہے, کبھی کہا جاتا یہ تو کاہن ہے. پیارے نبی کو طرح طرح کے القاب دیے جاتے رہے. ظلم کی یہ ساری شکلیں مسلمانوں نے برداشت کی, اور حکم کیا تھا؟ حکم یہ تھا فاصبر علی ما یقولون واہجرہم ہجرا جمیلا. پیارے نبی کو بھی اور عامت المسلمین کو بھی یہ حکم تھا دین پر قائم رہتے ہوئے, دین کی نشر و اشاعت کرتے ہوئے اس راستے میں آنے والی تکلیفوں اور اس راستے میں ملنے والے ظلم کو اللہ کی خاطر برداشت کیے جاؤ. سورہ مزمل میں مدثر میں کہا گیا وَلِرَبِّكَ فَصْبِرْ. اے پیغمبر صبر کرو اور اللہ کے لیے کرو, اس صبر کے بدلے میں آپ کو آپ کے رب کی رضا ملے گی. سورہ مزمل میں کہا گیا وَاصْبِرْ عَلَى مَا يَقُولُونَ وَاهْجُرْهُمْ هَجْرًا جَمِيلًا. اے پیغمبر یہ لوگ جو بھی کہہ رہے ہیں صبر کیجئے, وَاهْجُرْهُمْ هَجْرًا جَمِيلًا, اور ان غیر مسلمین کو جو آپ کو القاب دے رہے ہیں, تانے دے رہے ہیں, اچھے طریقے سے چھوڑ دیجئے, وَاهْجُرْهُمْ هَجْرًا جَمِيلًا. کہا گیا فَاصْبِرْ كَمَا صَبَرَ أُولُو الْعَزْمِ مِنَ الرُّسُلِ. اے پیغمبر ویسا صبر کیجئے جیسا صبر کے آپ سے پہلے گزرے ہوئے اولو العزم پیغمبروں نے کیا. آسمان سے ادھر ظلم پہ ظلم ہوئے جا رہے تھے اور آسمان سے نازل ہونے والی وہی صبر کی تعلیمات دی جا رہی تھی. نتیجے میں حضرات عہد مکی کیا ہے جانتے ہیں؟ عہد مکی یہ صبر کا اعلیٰ ترین نمونہ ہے. عہد مکی برداشت اور ضبط کی آخری حد ہے. عہد مکی جوش پر ہوش کی حکمرانی کا دور ہے, اور عہد مکی انتقام کے بجائے عفو و درگزر کی مثال ہے, اور عہد مکی غصے کے اظہار کے بجائے غصے کو پینے کا بہترین نمونہ, اور وہ سبق سکھانے والا بہترین دور ہے. آپ دیکھ لیجئے مکی زندگی میں جہاں مسلمانوں پہ ظلم ہو رہا تھا وہاں مسلمانوں میں دور دور تک انتقام کا ذہن نہیں تھا, بدلہ لینے کا مزاج نہیں تھا. ارے آسمان سے غیبی مدد آ گئی, آسمان سے غیبی مدد آ گئی انتقام کے لیے, بدلے کے لیے. پیارے نبی نے اس غیبی مدد کو بھی لینا منظور نہیں کیا. کب؟ جب طائف کا زخم ملا. جب طائف کا زخم ملا پیارے نبی کے ساتھ طائف کے اوباشوں نے وہ توہین آمیز سلوک کیا جو توہین آمیز سلوک انسانی تاریخ میں کسی بھی معزز ہستی کے ساتھ اتنا بدترین سلوک کم ہوا ہوگا. سارا بدن لہو لہان ہے, سارا بدن خون میں نہایا ہوا ہے. جبریل امین آگئے, کہا اے محمد یہ پہاڑوں کا فرشتہ اللہ کے حکم سے حاضر ہے, بس آپ کی اجازت کا منتظر ہے. ہاں کہیے, اجازت دیجئے ان طائف والوں کو ان دو پہاڑوں کے درمیان کچل دیا جائے گا, پیس دیا جائے گا. پیارے نبی جو زخم دینے والے لوگ ہیں ان کے حق میں آپ کا دل, آپ اتنے رحم دل تھے, کہا کہ نہیں نہیں اللہم اہد قومی فانہم لا یعلمون. آج انہوں نے میرے ساتھ یہ سلوک کیا ہے اس لیے کیا ہے کہ انہوں نے ابھی مجھے جانا نہیں, پہچانا نہیں, مجھے امید ہے یہ نہیں تو ان کی آنے والی نسلیں ضرور ایمان لائیں گی,
ان کی آنے والی نسلیں ضرور ایمان لائیں گی، غیبی مدد آئی تب بھی پیارے نبی نے، پیارے نبی کے ذہن میں دور دور تک انتقام اور بدلہ لینے کی بات ہی نہیں آئی۔ اور آپ سیرت کی کتابیں پڑھیے، سیرت پہ لکھی ہوئی ساری کتابیں پڑھیے۔ مسلمانوں کو مکی زندگی میں یہ تعلیم دی گئی، چونکہ وہ ایک اقلیت میں تھے، غیر مسلم اکثریت کے درمیان رہتے تھے، کہا جہاں تک ہو سکے ٹکراؤ کی پالیسی سے بچو، مخالفین کے ساتھ ٹکراؤ کی پالیسی سے بچ کے چلو۔ چنانچہ جب ظلم ہو رہا تھا نا، بعض صحابہ کا صبر جواب دے گیا، وہ پیارے نبی کے پاس آئے اور آ کے کہنے لگے، اے اللہ کے نبی، ظلم کی حد ہو گئی، آخر کب تک یہ ظلم سہیں گے ہم؟ خباب بن ارد آ گئے، پیارے نبی خانہ کعبہ کے پاس تھے، لیٹے ہوئے تھے سائے میں، آ کے کہا، اے یا رسول اللہ، الا تستنصر لنا، الا تدعو لنا، اے اللہ کے نبی، آخر اللہ کی مدد کب آئے گی؟ آپ ہمارے حق میں دعا کب کریں گے؟ ظلم کی یہ سیاہ راتیں کب ختم ہوں گی اے اللہ کے نبی؟ پیارے نبی اٹھ بیٹھے اور کہا، اتنا جلد تمہارا صبر جواب دے گیا خباب، اتنا جلد بے صبرے ہو گئے، حالانکہ ابھی تم پر وہ حالات نہیں گزرے، وہ حالات نہیں آئے جو حالات کے تم سے پہلے گزرے اہل ایمان پہ آئے، ان میں سے کسی کسی کو لکڑی سے ویسے ہی چیر کر دو ٹکڑے کر دیا جاتا آرے سے، جس طرح لکڑی کو چیرا جاتا ہے، اور ان میں سے کسی کسی کے جسم کے گوشت کو لوہے کی کنگھیوں سے ادھیڑ دیا جاتا، تب بھی وہ ایمان کا راستہ نہ چھوڑتے، یہ حالات تو ابھی تم پر نہیں آئے اور اتنا جلد تم بے صبرے ہو گئے۔ کہا، جلد بازی نہ کرو، صبر کرو، امن کے ایسے ایام آنے والے ہیں جب ایک عورت سنا سے حضرت موت تک اکیلی سفر کرے گی، اور اسے اللہ کے سوا کسی کا خوف نہ ہوگا، کسی کا ڈر نہ ہوگا۔ ٹکراؤ کی پالیسی سے بچنے کی تلقین کی گئی۔ ایک مرتبہ کچھ صحابہ آئے، اجازت چاہیے، کہا، اے اللہ کے نبی، ان کافروں کے ظلم کی حد ہو گئی، اجازت دیجئے، اینٹ کا جواب پتھر سے دیں گے، تلوار چلائیں گے۔ آسمان سے وہی آ گئی، کفو ایدیکم واقیم الصلاۃ واتو الزکات، سورہ نساء کی آیت ہے، کفو ایدیکم واقیم الصلاۃ واتو الزکات۔ اے پیغمبر، اپنے ان صحابہ سے کہیے کہ جو ٹکراؤ کی پالیسی یہاں اپنانا چاہتے ہیں، کہ اپنے ہاتھ رو کے رکھو، بس نماز قائم کرتے رہو، اللہ کے راستے میں خرچ کرتے رہو۔ یہاں یہ سبق دیا گیا، یہ سبق مسلمانوں کو پڑھایا گیا کہ ہر ایکشن کا ریاکشن نہیں ہوتا ہے، اور ہر ایکشن کا ریاکشن ہونا بھی نہیں چاہیے۔ اور مکے میں دیکھو، ایک بہت بڑی سنت پیارے نبی کی، جس کا حکم اللہ نے پیارے نبی کو دیا، اور وہ ہے، اسے سنت اعراض کہا جاتا ہے۔ سنت اعراض کیا ہے جانتے ہیں؟ سنت اعراض، اعراض کا مطلب یہ ہے نظر انداز کرنا، اہمیت نہیں دینا، کیئر نہیں کرنا۔ یہ پیارے نبی کی بہت بڑی سنت ہے۔ بہت سارے مسائل ایسے ہوتے ہیں وہ اہمیت کا حق نہیں رکھتے، ہم انہیں اہمیت دے کے بڑا کر دیتے ہیں۔ بہت سارے افراد ایسے ہوتے ہیں کہ وہاں ہمیں انہیں کیئر نہیں کرنا، کیئر کیے بغیر آگے بڑھ جانا، ہم وہاں رکتے ہیں، انہیں اہمیت دیتے ہیں، کیئر کرتے ہیں، وہ بڑے ہو جاتے ہیں۔ ایک سنت ہے، سنت اعراض، کہ ہمارے بہت سارے مسائل اس وقت ختم ہو جاتے ہیں جب ہم اہمیت نہ دیں اور کیئر نہ کریں۔ چنانچہ مکی صورتوں میں، مدنی صورتوں میں کتنے بار کہا گیا، فَأَعْرِضْ عَمَّنْ تَوَلَّا، فَأَعْرِضْ عَمَّنْ تَوَلَّا، اے پیغمبر، جو رو پیٹ پھیر کے جا رہا ہے اس سے آپ اعراض کیجئے۔ دوسری جگہ کہا گیا، فَأَعْرِضْ عَنْهُمْ وَانْتَظِرْ إِنَّهُمْ مُنْتَظِرُونَ، اے پیغمبر، ان سے اعراض کر لیجئے، انتظار کیجئے، اور ان کو بھی انتظار کرنے دیجئے۔ ایک اور جگہ کہا گیا، فَأَعْرِضْ عَنْهُمْ وَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ، اے پیغمبر، آپ ان سے اعراض کیجئے اور اللہ پہ توکل کیجئے۔ اعراض کیا ہے؟ کچھ مسائل ایسے ہوتے ہیں، کچھ پرابلمز ایسے ہوتے ہیں، کچھ موقع ایسے ہوتے ہیں، کچھ افراد ایسے ہوتے ہیں، ان کا حل یہ ہے کہ انہیں اہمیت نہ دی جائے اور کیئرلیس کیا جائے، اسی سے وہ مسائل ختم ہو جاتے ہیں اور اہمیت دینے سے یہ مسائل بڑھتے ہیں۔ اور جب مسلمان اللہ کے ان وعدوں پر یقین رکھ کے قدم آگے بڑھاتے ہیں، تو مکی زندگی یہ سبق بھی دیتی ہے، یہ پیغام بھی دیتی ہے، اللہ کی مدد، غیبی مدد آتی ہے۔ کیسے آتی ہے؟ ہمارے جو مخالفین ہیں، مخالفین کی صفوں میں اللہ ہمارے ہمدرد پیدا کرے گا، مخالفین کی صفوں میں اللہ ہمارے ہمدرد پیدا کرے گا۔ مکے میں جہاں مسلمان ستائے جا رہے تھے، ظلم پر ظلم ان پہ ہو رہا تھا، تو آپ دیکھیے، مسلمانوں کو ظلم سے بچانے والے بھی اسی مکے کے کچھ باہوش کافر غیر مسلم ہیں،
مسلمانوں کو ظلم سے بچانے والے، مسلمانوں کو پناہ دینے والے، مسلمانوں کو تحفظ فراہم کرنے والے، اسی مکے کے رہنے والے کچھ عقل مند با اخلاق غیر مسلم ایماندار افراد تھے. کون ہیں یہ؟ یہ ابو طالب ہیں، یہ ابن الدغنہ ہیں، یہ مطعم بن عدی ہیں، یہ مکے کے وہ لوگ ہیں جو غیر مسلم تھے اور عین ضرورت کے موقع پہ انہوں نے مسلمانوں کی بڑی مدد کی. ابو طالب تو ڈھال بن کے کھڑ گئے پیارے نبی کے سامنے، مومن تو نہ تھے، مسلمان تو نہ تھے. ابن کثیر لکھتے ہیں جب تک ابو طالب زندہ تھے مکے کے کسی غیر مسلم کو یہ ہمت نہ ہوئی تھی کہ وہ پیارے نبی پہ حملہ کر سکے، دست درازی کر سکے. پیارے نبی پر حملہ کرنے کے جتنے واقعات آتے ہیں ابن کثیر لکھتے ہیں وہ ابو طالب کے انتقال کے بعد کی بات ہے. ابو طالب ایک ڈھال بن کے پیارے نبی کے سامنے کھڑے رہے، اور جب 3 سال کے لیے مسلمانوں کا سماجی بائیکاٹ ہوا مکے میں، 3 سال کے لیے مسلمانوں کا سماجی بائیکاٹ ہوا، اس بائیکاٹ کو ختم کرنے والے کون؟ وہ بھی مکے ہی کے غیر مسلم ہیں جو با اخلاق تھے، سمجھدار تھے، اٹھ کھڑے ہوئے مطعم بن عدی کی قیادت میں. مطعم بن عدی ایک سردار تھا، اس کی قیادت میں اٹھ کھڑے ہوئے اور انہوں نے کہا کہ یہ تو ظلم کی حد ہو گئی، مسلمان کتنا بھی ہو ہمارا ان سے مذہبی اختلاف ہو سکتا ہے، لیکن یہ جو سماجی بائیکاٹ کر کے ہم نے انہیں بھوکا پیاسا چھوڑ رکھا ہے یہ اچھی بات نہیں ہے، ہم اس بائیکاٹ کا بائیکاٹ کرتے ہیں. اس بائیکاٹ کو ختم کرنے والے بھی غیر مسلم تھے. اور جب پیارے نبی طائف سے مکہ لوٹے، مکے والوں نے پیارے نبی سے کہا اب آپ مکے میں داخل نہیں ہو سکتے، روک دیا. مطعم بن عدی نے آگے بڑھ کے کہا اے محمد میں پناہ دیتا ہوں، میری شخصی پناہ میں آپ داخل ہو جائیے. مطعم بن عدی کا وہ مقام تھا مکے کے معاشرے میں کہ سارا مکہ مطعم بن عدی کی بات کا لحاظ کر کے خاموش ہو گیا اور مطعم بن عدی کی شخصی پناہ میں آپ مکے میں داخل ہوئے. اور جب ابو بکر مکہ سے ہجرت کرنے لگے، ابو بکر کو روکنے والا، منع کرنے والا اور مکے ہی میں رہ کر عبادت کرنے کی بات کہنے والا یہ غیر مسلم سردار ابن الدغنہ تھا. تو مکی زندگی یہ پیغام دیتی ہے ہم اللہ کے وعدوں پر یقین رکھ کر اللہ کی عبادت و بندگی میں مصروف رہیں گے، دین کی نشر و اشاعت میں مصروف رہیں گے، اللہ رب العالمین ہمارے مخالفین میں ہمارے ہمدرد پیدا کرے گا، وہ اٹھ کھڑے ہوں گے اور اللہ تبارک و تعالی ان کے ذریعے ہماری حفاظت کرے گا. حضرات آج کہنا یہ ہے، مجھے جو پیغام اصل دینا وہ یہ مکی زندگی، مکی زندگی کی یہ اسباق پریکٹیکل لائف عملی زندگی میں اگر ہم دیکھیں گے تو ہم بہت دور ہیں. جیسا کہ ہم نے کہا پیارے نبی کی زندگی کا اکثر حصہ مکی ماڈل میں گزرا ہے اور ہم اس مکی ماڈل سے بہت دور ہیں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مکی زندگی کے ان اسباق کو فراموش کر کے بھلا کر شدت پسند تنظیموں نے مسلم نوجوانوں کو جوش اور جذباتیت کے اس راستے پر لگا دیا جس کے نقصانات کا خمیازہ امت کو طویل عرصے سے بھگتنا پڑ رہا ہے اور امت بھگت رہی ہے. حضرات میں ایک پریکٹیکل مثال دیتا ہوں، مثال دے کر اپنے مدعے کی وضاحت کرنا چاہوں گا. ہمارے ملک میں وقتاً فوقتاً توہین رسالت کا مسئلہ پیدا ہوتا ہے. یہاں اسلام کے سلسلے میں، پیغمبر اسلام کے سلسلے میں بہت ساری غلط فہمیاں پائی جاتی ہیں، غیر مسلم پیارے نبی پہ غلط تبصرے کر دیتے ہیں اور بعض جان بوجھ کر شرارت کرتے ہوئے پیارے نبی کی شان میں گستاخیاں کرتے ہیں. اس میں دو رائے نہیں، اس میں کوئی اختلاف نہیں، ناموس رسالت کا دفاع ہر مسلمان پر ضروری ہے، ناموس رسالت کا دفاع ہر مسلمان کے لیے ضروری ہے اور ہمارے لیے آپ کے لیے ضروری ہے. جب بھی اس طرح کے واقعات ہوں جو قانونی راستے ہو سکتے ہیں سارے قانونی راستے اپنانا اور سارے قانونی راستے اپنا کر ناموس رسالت کا دفاع کرنا یہ ہمارے لیے اور آپ کے لیے بہت ضروری ہے. لیکن میں جو بات کہنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے جب بھی اس طرح کے واقعات ہوتے ہیں تو عام طور پر ایک نعرہ سننے کو ملتا ہے، ایک نعرہ سننے کو ملتا ہے، وہ نعرہ کیا ہے کہ گستاخ رسول کی ایک ہی سزا سرتن سے جدا، گستاخ رسول کی ایک ہی سزا سرتن سے جدا. یہ نعرہ ایسے موقع پر ہمارے نوجوانوں کی زبانی سننے کو ملتا ہے. یہ ایک بات یاد رکھیے گستاخ رسول کی توہین رسالت کی جو سزا شریعت میں طے ہے یہ سزا وہاں دی جائے گی جہاں شریعت نافذ ہوتی ہے، اور سزا دینے کا اختیار ہر کس و ناکس کو نہیں، یہ سزا عدالت دے گی، قاضی دے گا، جج دے گا، سب سے پہلی بات.
اور دوسری بات جو سمجھنے کی ہے وہ یہ ہے کہ مکی ماڈل کی جو بات ہم نے کی، آپ دیکھیے مکی زندگی میں پیارے نبی کی شان میں کیسی کیسی گستاخیاں نہیں ہوئی، پیارے نبی کو کیا کیا نہیں کہا گیا، پیارے نبی کی کیسی کیسی توہین نہیں کی گئی، لیکن مکی زندگی میں پیارے نبی نے اور صحابہ نے کبھی ایسا کوئی اقدام نہیں کیا۔ اور مدینہ زندگی کی اگر بات کریں، مدنی زندگی میں بھی ایسی مثالیں ملتی ہیں۔ عبداللہ بن ابی بن سلول کون ہے؟ رئیس المنافقین۔ عبداللہ بن ابی بن سلول نے جو توہین پیارے نبی کی مدینہ میں کی، اس نے قدم بقدم پیارے نبی کی شان میں جو گستاخیاں مدنی زندگی میں مدینہ میں کی عبداللہ بن ابی بن سلول نے، اس سے بڑی بات کیا ہو سکتی ہے کہ پیارے نبی کی عزت و آبرو پہ حملہ کرتے ہوئے ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا کے عنہا پر وہ بہتان لگایا، نعوذ باللہ، جو بہتان کسی بھی پاک دامن عورت کے لیے بڑا سے بڑا بہتان ہو سکتا ہے۔ پیارے نبی کو اتنی تکلیفیں اس نے دیں، اتنی گستاخیاں اس نے کی، لیکن مدینہ میں بھی آپ نے اسے سزا نہیں دی۔ مدینہ میں آپ کے پاس حکومت ہے، مدینہ میں آپ کے پاس اقتدار ہے، مدینہ میں آپ کے پاس اختیار ہے، مدینہ میں آپ کے پاس طاقت ہے، پھر بھی عبداللہ بن ابی بن سلول کو آپ نے سزا نہیں دی۔ ہم مسلمانوں کو ہندوستان جیسے ممالک میں رہتے ہوئے ان اسباق کو کبھی بھولنا نہیں چاہیے اور ان اسباق کو کبھی فراموش نہیں کرنا چاہیے۔ گستاخ رسول کی ایک ہی سزا، سرتن سے جدا، اس طرح کے نعرے نوجوانوں میں قانون کو ہاتھ میں لینے کا مزاج پیدا کرتے ہیں، قانون کو ہاتھ میں لینے کا مزاج پیدا کرتے ہیں۔ اور ایک بات سن لیجئے، جس معاشرے کے نوجوانوں میں قانون کو ہاتھ میں لینے کا مزاج آ جائے، وہاں وہی ہوگا کہ مسجدوں میں بھی نمازیوں کی جانیں محفوظ نہیں رہیں گی، مسجدوں میں بھی نمازیوں کی جانیں محفوظ نہیں رہیں گی۔ اگر قانون کو ہاتھ میں لینے کے مزاج کی روشنی میں نوجوانوں کی تربیت اگر کوئی کرے تو۔ اسی لیے محترم بھائیو، اسلام کیا کہتا ہے؟ حقیقی اسلام جن معاشروں میں قانون کو ہاتھ میں لینے کا مزاج ہے، ان معاشروں کے بارے میں ہم سنتے ہیں، پڑھتے ہیں کہ کوئی نماز میں ہے، قیام میں ہے، رکوع میں ہے، سجدے میں ہے، حادثات ہوتے ہیں اور جانیں جاتی ہیں۔ نتیجہ ہے اسی مزاج کا، جو قانون کو ہاتھ میں لینے کا مزاج ہے، اس مزاج کی حوصلہ افزائی ہرگز شریعت نہیں کرتی اور نہیں ہونی چاہیے۔ حضرات، ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ جب فوج کو انہوں نے روانہ کیا، ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے فوج کو ایک نصیحت کی۔ کیا نصیحت کی جانتے ہیں؟ ابو بکر صدیق نے کہا فوج سے، کہا کہ راستے میں تمہارا گزر غیر مسلمین کی مندروں سے ہوگا، غیر مسلمین کی چرچ سے ہوگا، اس میں وہ لوگ عبادت کرتے رہیں گے، ان کی عبادت خانوں میں جو لوگ عبادت میں مصروف ہیں ان پہ حملہ نہ کرنا، ان سے چھیڑ چھاڑ نہ کرنا۔ اسلام دیکھو، غیر مسلمین جو اپنی عبادت میں عبادت خانوں میں مصروف ہیں ان پر حملہ نہ کرنے کی تلقین کرتا ہے، اور اسی اسلام کے نام لینے والے اور اسی اسلام کے نام پر نعوذ باللہ مسجدوں میں نماز پڑھنے والوں کی جانیں لے جاتی ہیں۔ اس لیے محترم بھائیوں، ضرورت ہے اسلام کو سمجھنے کی، ضرورت ہے سیرت رسول کے پیغام کو سمجھنے کی، ضرورت ہے کہ پوری گہرائی کے ساتھ جوش اور جذباتیت سے ہٹ کر، علم کی روشنی میں، اہل علم کی رہنمائی میں سیرت کا گہرائی سے مطالعہ، اسلام کا گہرائی سے مطالعہ، یہ ازہد ضروری ہے۔ آج ہمیں ماننا پڑے گا، اسلام اگر بدنام ہے وہ میری وجہ سے بدنام ہے، اسلام اگر مظلوم ہے، اسلام پہ ظلم کرنے والا دوسرے سے پہلے میں خود ہوں، کیونکہ میں نے اسلام کو صحیح طور سمجھا نہیں۔ اگر پیغمبر اسلام پہ آج الزامات آ رہے، اس کا سبب میں ہوں، میرا رویہ ہے، میرا سلوک ہے۔ ہم مسلمانوں کی وجہ سے، ہمارے رویے کی وجہ سے اور اسلام پر ہمارا جو طرز عمل ہے، اس طرز عمل کی وجہ سے اسلام کی بدنامی کا باعث دنیا میں ہم بنے ہوئے ہیں۔ اس کردار سے گریز کرنے کی ضرورت ہے، جوش اور جذباتیت سے ہٹ کر ہوش کے دائرے میں اور ہوش کی زندگی گزارنے کی ضرورت ہے، علم کی روشنی میں قدم بڑھانے کی ضرورت ہے۔ اور ہم نبی رحمت کی امت رحمت ہیں، وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین، جو قرآن نے کہا اے پیغمبر، ہم نے آپ کو سارے جہاں والوں کی رحمت بنا کے بھیجا ہے،
ہم اس نبی رحمت کی امت رحمت بن کر جئیں، ہم جہاں رہیں جس معاشرے میں رہیں رحمت بن کر رہیں، جس ملک میں رہیں رحمت بن کر رہیں، جس اسٹیٹ میں رہیں رحمت بن کر رہیں، جس شہر میں رہیں رحمت بن کر رہیں، جس محلے اور ایریے میں رہیں رحمت بن کر رہیں، ہماری ذات سے ہمیشہ دوسروں کا بھلا ہو، ہماری ذات سے ہمیشہ دوسروں کو فائدہ پہنچے، ہماری ذات سے، ہمارے کسی بھی رویے سے، ہمارے کسی بھی طرز عمل سے کسی کا نقصان نہیں ہونا چاہیے۔ المسلم من سلم المسلمون من لسانه ویده، مسلمان کا انٹروڈکشن اور تعارف پیارے نبی نے کیا کرایا؟ مسلمان کا تعارف یہ ہے کہ جس کی زبان اور ہاتھ سے دوسرے مسلمان محفوظ رہیں وہی مسلمان ہے۔ ایک دوسری حدیث میں فرمایا المؤمن من امنه الناس على دمائهم واموالهم، مومن وہ ہے کہ جس کی جانب سے دوسروں کی جانیں محفوظ رہیں، دوسروں کا خون محفوظ رہے، دوسروں کا مال محفوظ رہے، دوسروں کی آبرو محفوظ رہے، وہی مومن ہے۔ تو مومن کا تعارف بھی، مسلمان کا تعارف بھی، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے احادیث میں یہ امن کے حوالے سے کروایا ہے کہ مسلمان وہ ہے جس کی ذات سے کبھی دوسروں کو تکلیف نہیں پہنچتی۔ یہ جو کردار ہے، کردار رحمت، یہ جو اخلاق ہے، اخلاق رحمت، اس کردار کے حامل بننے کی ضرورت ہے، تبھی چل کر ہم اسلام کے سچے دائی اور نبی عربی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے سچے امتی ہم بن سکیں گے۔ دعا ہے رب العزت سے، پروردگار عالم ہم سب کو، آپ سب کو، نہ صرف اس ملک ہندوستان میں بلکہ ساری دنیا میں، اللہ تبارک و تعالی ہمارے خصوصاً نوجوان طبقے کو جوش و جذباتیت سے زیادہ اللہ انہیں علم کی سمجھ نصیب فرمائے، اسلام اور سیرت رسول کی گہری فہم نصیب فرمائے۔ اللہ ہم سب کو کردار، رحمت والا کردار اور رحمت والا کیریکٹر اور رحمت والا اخلاق لے کر ہر قدم اور ہر سانس جینے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہم آمین۔ بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا وإیاکم بما فیہ من الآیات والذکر الحکیم انہ تعالی جواد کریم ملک بر رؤوف رحیم رب حلیم۔